سامعین اشاعت الاسلام یوٹیوب چینل میں آپ کا استقبال ہے، السلام علیکم۔ آج ایک بڑی ہی افسوسناک خبر موصول ہوئی ہے، اللہ رحم فرمائے۔ حضرت مولانا سید محمود اسعد مدنی صاحب، ناظم عمومی جمعیت علماء ہند کی کورونا رپورٹ پازیٹیو آئی ہے۔ خود مولانا مدنی نے اس کی اطلاع اپنے فیس بک پیج پر دیتے ہوئے لکھا کہ میری کورونا رپورٹ پازیٹیو آئی ہے، آپ حضرات سے خصوصی دعاؤں کی درخواست ہے۔ اللہ تعالیٰ حضرت کو شفا کامل عاجلہ مستمر عطا فرمائے، اور اللہ رب العزت کورونا کی اس بیماری کو تمام عالم سے پاک فرمائے، اور جن گناہوں کی وجہ سے یہ بیماری پھیل رہی ہے اللہ تعالیٰ ان گناہوں کو معاف فرمائے، اور جو جو بھی دشمنان اسلام امت مسلمہ کے خلاف سازشیں رچ رہے ہیں اللہ انہیں ناکام بنا کر انہی دشمنان اسلام کے اوپر ڈال دیں، اور انہیں صفائے ہستی سے مٹا کر تمام عالم کے لیے عبرت کا نشان بنا دے، اور ہمیں مکمل طور سے دین اسلام پر چلنے کی توفیق عطا فرما کر آپس میں اتحاد و محبت عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ سامعین اشاعت الاسلام کیرانہ کو ابھی سبسکرائب کریں، شکریہ۔